سورہ فاتحہ کی بڑی فضیلت ہے، یہ ام القرآن ہے، قرآن کی ماں ہے، یہ قرآن عظیم ہے، یہ شفا ہے، پھر اسی طرح سے یہ رقیہ ہے، جھاڑ پھونک بھی ہے، اس کی فضیلت کا کیا کہنا۔ سات بار بار دہرائی جانے والی آیتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ ہجر سورہ نمبر 15 آیت نمبر 87، وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ، ہم نے آپ کو سات بار بار دہرائی جانے والی آیتیں دی ہے اور قرآن عظیم دیا ہے۔ اس سورہ کو صلات بھی کہتے ہیں، یعنی دعا کہتے ہیں، تو اس سورہ کی بڑی فضیلت ہے، اس کا بڑا مقام ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے۔ ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح مسلم کتاب الصلاۃ کتاب نمبر 4 باب نمبر 11، باب وجوب قراءۃ الفاتحہ فی کل رکعہ، حدیث نمبر 395، من صلی صلاۃ، جس نے نماز پڑھی، لم یقرأ فیہا بام القرآن فہی خداج، اور اس نے قرآن کی ماں کو نہیں پڑھا، فہی خداج، تو وہ ناقص ہے، غیر تمام، مکمل نہیں ہے۔ ناظرین کرام، ضروری ہے کہ ہر نماز کی ہر رکعت میں ہم اور آپ سورہ فاتحہ کو پڑھیں، اس کا بڑا مقام ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے، اس لیے اس کا خیال رکھیے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے اور آگے بھی ہے، پوچھا گیا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ہم لوگ امام کے پیچھے ہوتے تو کیسے پڑھیں، تو کہا انہوں نے اقرا بہا فی نفسک، اپنے دل میں پڑھ لو۔ یہ حدیث قدسی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے کہا، اللہ تعالیٰ فرماتا، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، کہ میں نے صلاۃ کو میرے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر لیا، نصفین، آدھا آدھا بانٹ دیا ہے۔ ولعبدی ما سأل، اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ سوال کرے۔ جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، قال اللہ تعالی حمدنی عبدی، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے بندے نے میری تعریف کی۔ وَإِذَا قَالَ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، جب بندہ کہتا الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے اثنا علیہ عبدی، کہ میرے بندے نے میری ثنا بیان کی۔ جب بندہ کہتا مالک یوم الدین، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری تمجید کی۔ وقال مرتن فوز علیہ عبدی، اور کبھی کہا کہ میرے بندے نے اپنا معاملہ میرے سپرد کر دیا۔ جب بندہ کہتا ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں حاذا بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل، یہ میرے لیے ہے اور میرے بندے کے درمیان ہے، اور میرے بندے کے لیے وہ ہے جو اس نے سوال کیا۔ وَإِذَا قَالَ اِهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ، اللہ فرماتے ہیں حاذا لعبدی ولعبدی ما سأل، یہ میرے بندے کے لیے ہے اور میرا بندہ جو مانگے وہ اس کو مل جائے گا۔ تو اس کی بڑی فضیلت ہے، بڑا مقام ہے۔